الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين وقال النبي صلى الله عليه وسلم بعثت لأتمم مكارم الأخلاق سرمایہ حیات ہے سیرت رسول کی فلحائے کائنات ہے سیرت رسول کی بنجر دلوں کو آپ نے سیرب کر دیا ایک چشمہ صفات ہے سیرت رسول کی جناب صدر معزز اساتذہ کرام اور میرے پیارے ساتھیو السلام علیکم آج مجھے جس موضوع پر لبشائی کرنے کا موقع ملا ہے وہ پاک صراط النبی صلی اللہ علیہ وسلم جناب صدر یہ تو وہ موضوع ہے جس کے بیان کے لیے سارے دنیا کے درختوں کو قلم بنا دیا جائے سمندر کے پانی کو روشنائی بنا دیا جائے اور زمین سے آسمان تک کی خلق کو عورت بنا دیا جائے تو یوں تو گمان کیا جا سکتا ہے کہ قلم ختم ہو جائے گا سمندر کا پانی خشک ہو جائے گا اور زمین سے آسمان تک کی خلق پور ہو جائے گی لیکن میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صراط پاک کا ایک باب بھی مکمل نہ ہو پائے گا زندگی بیت گئی اور قلم ٹوٹ گئے زندگی بیت گئی اور قلم ٹوٹ گئے تیرے اوصاف کا ایک باب بھی پورا نہ ہوا جناب صدر ایک مومن کے لیے ایک کلمہ گو کے لیے ایک مسلمان کے لیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاک ذات گرامی ہر لحاظ سے مرکز و محور ہے یہ ایمان و اعتقاد کا منبع ہے مشرقین یا مغربین نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات کے اندر گم ہے ان کے جلوے دیتی ہے مگر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تو اور اول اور ہے ہمارے پہچان سے حد سے بھی بالا تر ہے جو فلسفیوں سے کھل نہ سکا اور نکتا اے نجرزل ہو نہ سکا جو فلسفیوں سے کھل نہ سکا اور نکتا اے نجرزل ہو نہ سکا وہ راج بتلا دیا کمری والوں نے چند اشاروں میں جناب علی رسول اللہ پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پورے انسانیت کو پیغام نجات کفر کے اندر کو مٹا دیا زہلت کا گلہ گھٹ دیا توڑ دالے حسم نسم اونچی نیچ امیر غریب اعلیٰ ادنا کا فرق مٹا دیا بقول شاعر ایک ہی سم میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاس بقول شاعر ایک ہی سم میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاس کوئی بندہ رہا نہ کوئی بندہ نواز جناب علی آج کا یہ ترقی یافتہ دور اس کی پرواز ایٹم اور منتب کا دور ہے اس کی پرواز چاند پر کمانڈر مسخر کرنے کا دعویٰ کیا لیکن جی وقر آئیے آج سے 1400 سال پیچھے چلتے ہیں جب آج کا کوئی طیارہ نہ تھا آج کا کوئی سیارہ نہ تھا مشہور کی کئی گرہت کئی دور تک نام و نشان نہ تھا اس وقت عبداللہ کا ایتی آمینہ کا لگتے جگر مکہ کا آدم آگوچ کے حالی مکہ زینہ جس کے گھر چھولا نہیں جلتا پیٹ پر پتر باندھے پڑتے تھے اسی نے اپنے لیلے مقدس سے عرض پر سرفراز فرمایا جبریل آمین کا پروز گئے لیکن عرش نے تجھے قابل احترام سمجھا حضور آئے تو چمک اٹھی دنیا اندھیرے سے نکل کر روشنی میں آگئی دنیا حضور آئے تو چمک اٹھی دنیا اندھیرے سے نکل کر روشنی میں آگئی دنیا حضور آئے تو انسان کے جینے کا سعور آیا جناب علی اللہ رب العزت نے قرآن فرقان حمید میں میرے آپ کا محبوب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر ایک کیا سوایتوں میں نہیں بلکہ پورے 1400 آیتوں میں فرمایا ہے یہ ساری آیتیں میرے آپ کا نبی کے اخلاق و عادتوں کو بتاتی ہے قرآن سے پوچھتے جاؤ میرے آپ کا نبی کے اخلاق و عادتوں کو بتاتا جائے گا میں نے قرآن سے بھی پوچھا اے قرآن اے تو بتا میرے نبی کے اخلاق کیسے تھے قرآن نے بتایا وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ میں نے قرآن سے پوچھا اے قرآن اے تو بتا میرے نبی کے ہاتھ کیسے تھے تو قرآن نے بتایا وَمَا رَمَيْتَ اِذْ رَمَيْتَ وَلَكِنَّ اللَّهَ رَمَى میں نے قرآن سے پھر پوچھا اے قرآن اے تو بتا میرے نبی تمام جہان کے لیے کیسے تھے تو قرآن نے بتایا وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِّلْعَالَمِينَ صدر جو کر جس کے شان کے سامنے کلم اللہ گواہی دیتا ہے یعنی قرآن گواہی دیتا ہے وہ میرے جیسا دینا کیسے بیان کر سکتا ہے فقط اتنا کہوں گا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے حیات ہمارے لئے پورے جابت آئے حیات ہے سلام ہے آمنہ کے لال محبوب سبانی سلام ہے فقر موجودت فقر نور انسانی سلام جس نے بے قصوروں کے دستگیری کی سلام اس پر جس
जिसने बादशाही में फकीरी की। मैं अपनी बात को शेर पर खत्म करता हूँ कि अरबाब नजर कोई ऐसा न मिलेगा, बंदे तो बहुत मिल जाए आका न मिलेगा, तारीख अगर ढूंढने की सानी या मुहम्मद सानी तो बड़ी चीज है साया न मिलेगा। वो आखिरी दुआ अलहमद रब्बिल आलमीन, अस्सलाम वालेकुम। এবারের প্রতিযোগী চেস নাম্বার ডি, তৈরি থাকবে।